बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। फ़रोग़ मरसिया के सिलसिले का एक और प्रोग्राम लेकर असगर मेहदी रिज़वी, सैयद जावेद हसन और वसीम अमरोही हाज़िर खिदमत हैं। इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे मरसिया बहैसियत आले पैगंबर की पसंदीदा ज़ाकिरी। मरसिया के बारे में गुफ्तगू होगी और इस बारे में भी बहस करेंगे कि मरसिया आया अदब है या आज़ादारी। नई नस्ल में मरसिए का किस तरह से फ़रोग़ किया जा सकता है, क्या क्या वो चीज़ें हैं जो आजकल के दौर में हम इस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं कि मरसिया मज़ीद दुनिया में फैल सके। जावेद साहब, आले मोहम्मद की पसंदीदा ज़ाकिरी, मरसिए को क्यों कहा गया? मरसिए को इसलिए कहा गया है कि जो ज़माना था, हमारे आइम्मा का ज़माना था, वो करीब पहली सदी हिजरी दूसरी सदी हिजरी तक था। जी हाँ। उस वक़्त तक अरबी ज़बान की फसाहत और बलागत से भरी हुई थी और गुफ्तगू भी उमन मुक़फ़्फ़ा मुसज्जा ही हुआ करती थी। बिल्कुल। तो वो जो आजकल जो मंतिक़ और इल्मुल कलाम है, ये चीज़ें हैं उसकी होती थी, लेकिन शायरी को बहरकैफ़ फ़ौक़ियत हासिल थी, चाहे कसीदा की शक्ल में हो, चाहे वो मरसिए की शक्ल में हो। फरद्दा का कसीदा है, बहुत मशहूर कसीदा जो हज़रत चौथे इमाम के शान में है। फरद्दा का कसीदा है शामिल मालिक के इसमें। तो ज़माने में होती थी। इमाम के इतने खुतबात हैं, अगर आप उसको देखिए, इमाम हुसैन का खुतबा यानी मदीने से रवानगी और मक्के से रवानगी और फिर बामिना में खुतबा देना और फिर मैदान करबला में रोज़े अव्वल खुतबा देना और फिर असर से पहले और असर के बाद, ज़ोहर से पहले ज़ोहर के बाद खुतबा है। तो सारे मुक़फ़्फ़ा मुसज्जा है। उस ज़माने में गुफ्तगू ही मुक़फ़्फ़ा मुसज्जा और शायरी में हुआ करती थी। तो जब ज़ाहिर है किसी का ज़िक्र कर रहे हैं, अगर आप उसको आम ज़बान में बात में कहते हैं, नसर में कहते हैं, तो उसका इम्पैक्ट नहीं होता है, और नज़म की शक्ल में आप कहते हैं उसका इम्पैक्ट ज़्यादा हो जाता है। और ये आप यहाँ अरबी में जैसे बलागत और फसाहत का ज़माना था, अगर आप हिंदुस्तान में आ जाइए, आज से 200 साल पहले सब्ज़ी बेचने वाला भी शायरी करता था। बिल्कुल हैं? बिल्कुल। मजनू की पसलियाँ हैं, लैला की उंगलियाँ हैं, क्या खूब ककड़ियाँ हैं। बिल्कुल सही। तो वो चीज़ें राइज थी उस ज़माने में, शायरी राइज थी, शायरी का रवाज था, और शुरफा में ख़ास करके ज़माने हिंदुस्तान में भी और ज़माने में भी जो पढ़ा लिखा थे अरबी जो थे, सबा मुअल्लक़ात जो है अरबी का ही है ना। बिल्कुल। सबा मुअल्लक़ात थे, तो शायद ज़माना ही था। तो अब ज़िक्र इमाम हुसैन हो या किसी का कसीदा हो, ज़िक्र मसाइब हो, वो जब उसका इम्पैक्ट नसर में उतना नहीं होता जो नज़म में हो जाता है, इसलिए वो एक ज़ाकिरी की शक्ल हुई थी जहाँ ज़िक्र किया जाए और नज़म में किया जाता था, इसलिए मरसिया हो गया। और मरसिया वैसे मरसिए की हिस्ट्री अरबिक लिटरेचर में बहुत पुरानी है। बिल्कुल पुरानी है। वो उस वक्त नहीं, उससे पहले से, आदत से पहले से या जालियत में अमरुल क़ैस, नाबग़ाज़ ज़ुबियानी, अमरुल क़ैस, बड़े बड़े अरबी शुअरा गुजरे हैं जैसे, और उसमें मरसिए वाले भी लोग गुजरे हैं, मरसिए भी कहे गए हैं, कसीदे भी कहे गए हैं। तो इस हिसाब से वो पसंदीदा ज़ाकिरी हुई। बिल्कुल। अच्छा, मरसिया जब हम बात करते हैं तो एक चीज़ तो जो है वो ये है कि आप बहुत तक़दीस आज़ादारी भी कहते हैं, आप जो हैं वो एक तरह से आज़ादारी की वजह से बहुत ज़्यादा उनसियत रखते हैं, आपके दिल में घर है मरसिए का, आज़ादारी का। मगर जब अदब की बात आती है तो मरसिया आया अदब है या आज़ादारी है, ये इस सिलसिले में कुछ रहनुमाई फरमाएंगे। मरसिया अदब है, अदब का हिस्सा है, अदब के सिन्फ़ अदब में शामिल है। जैसे मसनवी है, अदब आलिया है, जैसे वैसे मरसिया है, मरसिया भी या रुबाइयात है या मरसिया है, मसनवी है, वो सब अदब का हिस्सा है। आज़ादारी क्या है? आज़ादारी तो ये है कि गम मनाना। अब हम आज़ादारी हुसैन की बात कर रहे हैं, हम खाली आज़ादारी तो कुछ नहीं, आज़ादारी हुसैन की बात कर रहे हैं। आज़ादारी हुसैन में देखिए, आज़ादारी हुसैन में मुख्तलिफ चीज़ इसके हिस्से हैं। बिल्कुल। एक तो मसनूआत हैं जो आज़ादारी का हिस्सा है, मसलन अलम, ताबूत, जरी, ये शबीह आप बनाते हैं, इंसान खुद सना करता है, मसनूआत हो गई। एक एक्शन है जो शिद्दत गम में आप करते हैं, बिल्कुल, जो सर पीटना, सीना पीटना, जंजीर मारना, कमा मारना, और एक होता है उसका
الفاظ میں اظہار. بالکل. تو الفاظ میں اظہار جو ہے وہ آپ نوحے کی شکل میں، مثنوی کی شکل میں، اس کی شکل میں آپ کرتے ہیں، کی شکل میں کرتے ہیں، تو وہ اظہار ہو گیا. تو مرثیہ اس صنف ہے، اداری کا حصہ ہے. ادب سے تعلق اس کا الگ ہے لیکن اداری کا حصہ بن گئی ہے. اب وہ دوسری بات ہے کہ تعصبات سے ادب میں شاید میں زیادہ اس کے اوپر گفتگو نہیں کر سکتا. ادب میں مرثیوں کو وہ مقام نہیں ملا جو ملنا چاہیے تھا. اس میں تعصبات ہیں، اور اس کے یہ بہت پرانی بحث ہے. بڑے لوگوں نے گفتگو کی ہوئی ہے اس کے اوپر کہ مقام جو دینا چاہے تھا یا مرثیہ بگڑا شاید مرثیہ گو والی بات مشہور تھی جو لوگ انشاء کی. جی ہاں جی ہاں جی ہاں جی ہاں جی وہ صرف بینیہ مرثیوں کی وجہ سے انہوں نے کہی تھی، مگر پھر بعد میں مرثیے کی شکل جو تھی، ہاں مرثیے کی شکل جو تھی نا، پہلے مرثیہ صرف چونکہ ادب میں اس کا مقام اس لیے نہیں بنا تھا کہ اس سے پہلے سودا کے زمانے میں بھی مرثیہ کہے جا رہے تھے. مرثیہ بھی صاحب نے مرثیہ کہے، بالکل وہ مرثیہ تھے، صرف مرثیہ ہی تھے، صرف بینیہ تھے اور صرف مصائب تھے. لیکن جب سے ضمیر اور خلیق کے بعد سے جو پھر جہاں پہ میرا نیس اور دوین کو لے گئے، اس کو ایپک پوئم بنا لیا، بالکل، تو پھر اس کا تو مقام کچھ اور ہی ہو گیا. اس کا مقام طرز دی ایک مرثیہ، بالکل ایک نئی جہت آئی، شکل بن گئی. بالکل بالکل بالکل. جب نیا ایک طالب علم جب اس طرف جو ہے وہ شوق رکھتا ہو تحت اللفظ خوانی کا، جی اس کے لیے آپ سے پچھلے پروگرام میں بات ہوئی تو آپ نے کہا کہ ہاں ممبر پہ بٹھائیے اور پھر رہنمائی کیجیے. بالکل. اور پھر ہم نے یہ بھی گفتگو کی کہ کیا کیا چیزیں ضروری ہیں، آواز کی بات ہوئی، باقی تمام چیزوں کی بات ہوئی. اچھا اب اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو بھی صاحبان شوق رکھتے ہیں وہ سب سے پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ لغت کون سی استعمال کی جائے. تو آپ کے نزدیک کون سی، کیونکہ لغت بھی جو ہے مختلف ہیں، میں فیروز اللغت کی بات نہیں کر رہا، یعنی مرثیہ خوانوں کے لیے جو تحت اللفظ خوانی کرنا چاہیں کون سی لغت مستند ہے پنجابی صاحب؟ دیکھیں لغت تو بہت ساری ہیں. فرنگ عامرہ ہے، بالکل فرنگ عامرہ میں کوئی ہندی فرنگ عامرہ اچھی لغت ہے. اس طرح سے نسیم اللغات ہے، بالکل بچے سب سے بہتر ہے، لیکن وہ شاید سب کو پاس نہ مل سکے. جو اردو بورڈ نے چھاپی ہے 22 والیوم میں میرے پاس ہے، تاریخی اصول. ہاں اس میں اس لیے اس میں وہ لوگ شامل تھے، نسیم امروی صاحب شامل تھے، جوش صاحب شامل تھے، شان الحقی صاحب شامل تھے. بڑے بڑے لسانیات کے جو ماہر تھے وہ اس کے وہ رہ چکے تھے. تو اس میں وہ بہت زیادہ اوتھینٹک ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایک لغت میں یعنی فرنگ عامرہ میں اگر مل جاتا ہے آپ کو اور وہ اگر زیر سے ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم کو اتنے اس میں الجھنا نہیں چاہیے کہ یہ اچھا پھر ہر علاقے کی الگ الگ ہے. جیسے آپ ایک لفظ اب لکھنؤ میں عمر مؤنث بولتے ہیں، 2 لفظ آ گئی ہیں، 1 لفظ آ گئی ہیں. باقی دہلی میں ہماری طرف لفظ کو مذکر بولتے ہیں. تو یہ اب یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، اس میں تھوڑا سا الگ ہے، علاقے کا فرق ہے. تو اس کی بحث میں پڑھنا نہیں چاہیے میرا خیال ہے. ہم اس میں پڑھ جائیں گے نا کہ اب لغت بھی ہم اسپیسیفائی نہیں کر سکتے. ٹو بی ویری آنیسٹ، ہم کو لغت کا جو ایک لغت جو معتبر لغت ہے جیسے فرنگ عامرہ ہے یا نسیم اللغات ہے. چلیے ہم اردو بورڈ کی لغت کی بات نہیں کرتے، وہ 22 والیوم میں ہے، سب کے پاس شاید نہ ملے، لیکن کسی کے پاس ہو تو دیکھ سکتے. اب تو خیر نیٹ کا زمانہ ہے، بالکل آپ ساری نیٹ ہے. وہ کی آصفیہ ہے، وہ بھی فرنگ آصفیہ ہے، وہ بھی 4 والیوم میرے پاس کمپیوٹر پہ ہے، آپ اس میں بھی دیکھ سکتے ہیں. احتیاطاً دیکھ لیں 2-4 جگہ پہ، لیکن ہوتا ہے. اچھا یہ جو اردو لغت بورڈ کی جو 22 جلدوں والی جو لغت ہے تاریخی اصول پر، یہ بھی اپلیکیشن کی صورت پہ اینڈرائڈ اور آئی فون پہ آ چکی ہے. جی اچھا. تو اس میں یہ ہے کہ اور گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے آئیے تو آپ انسٹال کریں اور باقاعدہ اردو میں ٹائپ کر کے آپ جو ہے وہ لفظ کے اصل تلفظ بھی. اچھا اس میں یہ بات بھی ہے کہ اگر جیسے شمہ ہے شمہ ہے، تشنا ہے تشنا ہے، تو انہوں نے دونوں زبر اور زیر کے ساتھ بھی دیا ہوا ہے کہ بھائی آپ دونوں طرح سے بول سکتے ہیں. تو ضروری یہ ہے طالب علموں کے لیے کہ اگر لغات کا استعمال ہو تو لغات کے استعمال تک تحت اللفظ خوانی میرے خیال میں ضرورت اس بات کی ہے کہ ایک استاد بھی ہو یا کسی کو مرثیہ سنوا دیا جائے. وجہ اس کی یہ ہے کہ جو لغات میں جو تلفظات ہوتے ہیں وہ مرثیے کی کیفیت پہ بعض اوقات جو ہے اس پہ صادق نہیں آتے. آپ کو کسی نہ کسی کو سنوانا پڑتا ہے کیونکہ بعض اوقات جو لفظ ہے وہ اصل میں اس لفظ کے معنی وہ نہیں ہوتے ہیں مصرے میں جس طرح سے استعمال ہو رہا ہے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ جب بھی آپ پڑھیں، اگر آپ سیکھنا چاہتے ہیں تو ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ کسی کو سنوائیے. ہم بھی آج جو پڑھتے ہیں وہ کسی نہ کسی کو سنواتے ہیں اور اپنی غلطیاں جو ہیں
وہ درست کرتے رہتے ہیں. اور یہی ایک عمل ہے سیکھنے سکھانے کا, جو کہ میرے حساب سے ہم جب 70-75 سال کے ہو جائیں گے اس وقت بھی سیکھنے کے ہی عمل سے گزر رہے ہوں گے. سیکھتا تو ہر وقت ساری زندگی سیکھتا ہے, یہ ہے